السلام علیکم دوستو، میرے چینل جی ایم پنجاب ٹریکٹر میں آپ کو خوش آمدید۔ دوستو، اگر میرے چینل کو ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔